2.699 का पड़ा है आज गैस कॉस्को में। कॉस्को का गैस सबसे बेहतरीन होता है और सबसे अच्छी क्वालिटी होती है, लेकिन प्रॉब्लम ये है इधर मेंबरशिप चाहिए होती है आपको, इसकी $60 साल के लगते हैं। इसमें गैस भी मिलती है रिजनेबल प्राइस में और अंदर होलसेल प्राइस में सामान भी होता है। लेकिन इसका दूसरे गैस स्टेशन की तरह ये गैस स्टेशन नहीं है कि अभी बीच में शॉर्टेज थी पूरे सादर्न एरिया में, फ्लोरिडा वर्जीनिया साइड पर गैस के प्राइस बढ़ा दिए थे लोगों ने और शॉर्टेज भी हो गई थी। इनके प्राइस वही थे जो स्टैंडर्ड है और शॉर्टेज भी नहीं हुई थी। हाँ लाइन लंबी होगी थी लेकिन शॉर्टेज वगैरह कुछ भी नहीं थी। फुल टैंक करवा लिया ताकि रास्ते में प्रॉब्लम ना हो। हमेशा मेक श्योर गैस डलवाने के बाद हैंड सैनिटाइज कर लो। तो भाई जर्नी शुरू हो गई है। अभी जा रहे हैं हम लोग एयरपोर्ट। अभी हम लोग एयरपोर्ट जा रहे हैं। एक सेकंड में जीपीएस लगा लूं। ये लो मॉडल बीच। लोकल एयरपोर्ट नहीं है ये लोकल एयरपोर्ट नहीं है। हम जा रहे हैं मॉडल बीच जो यहाँ से कितना दूर है एयरपोर्ट मॉडल बीच। ऐसे किधर गया 89 माइल से यहाँ से। और कितने टाइम लगेगी 2 hours and 13 minutes। Let's go। Mazu, are you excited to sit in the plane? मामू बहुत एक्साइटेड है। पूरे 2 साल के बाद प्लेन में बैठेगा। अच्छा अमेरिका के अंदर हर शहर के अंदर मतलब एक बड़ा एयरपोर्ट होता है एक छोटा होता है, कहीं 2 छोटे होते हैं, कहीं एक बड़ा होता है, कहीं 2 बड़े होते हैं एक छोटा होता है। तो इससे ये फायदा हो जाता है। तो अगर एक जगह का टिकट एक्सपेंसिव हो तो दूसरी जगह पर रिजनेबल मिल जाता है, ऐसा होता है ना। तो अभी जहाँ जा रहे हैं वहाँ से टिकट हमें शिकागो का रिजनेबल मिला है, तो इसके लिए हमने लिया है टिकट ना। वहाँ से लिया ना वहाँ ताकि से लिया है। रीजनेबल पड़े। पूरा हाफ डिफरेंस था। हाफ डिफरेंस था। भाई रास्ते में है एयरपोर्ट के कंट्री साइड पर है, कहीं कोई रेस्टरूम वगैरह कुछ भी नहीं है और मास्क ड्यूटी आ गई थी। अभी मास्क की क्लीनिंग चल रही है। चलो जल्दी जल्दी करो जल्दी करो माजू रन ओके जल्दी। आप छोड़ दो बैग को, छोड़ दो और मैं बीच में पकड़ो दोनों बैग को। देखिए हाथ से इधर से पकड़ो, राइट से एक लेफ्ट से पकड़ो, भागो। ओके अल्लाह हाफिज़। ओके अल्लाह हाफिज़। तुम आगे भागो, ये पीछे तुम्हारे चलना, डोंट वरी। जाओ आगे भागो, देर हो रही है आप लोगों को। जल्दी ओके जाओ, आप जाओ आ रहे हैं। बाय। बहुत तेज बारिश हो रही है भाई यहाँ पर। मैं मिडिल बीच पर हूँ तो यहाँ पर एक हेलीकॉप्टर की राइड होती है। तो मैंने सोचा यार इतना दूर आया हूँ तो हेलीकॉप्टर की राइड ही ले लूँ, लेकिन अभी बारिश इतनी तेज़ हो रही है मैं गाड़ी से उतरूँगा तो पूरा गीला हो जाऊँगा। ये देखो कैसी हो रही है। तो थोड़ा वेट कर रहा हूँ, फिर बारिश कम हो तो फिर भागते हुए अंदर जाऊँ ऑफिस में और टिकट परचेज़ करूँ। और फिर वहाँ पर शेड बना हुआ है, वहाँ पर लोग खड़े हुए, शायद अभी हो भी नहीं राइड। इतनी तेज़ बारिश हो रही है, हेलीकॉप्टर नहीं उड़े मुझे लगता है। हेलीकॉप्टर भी वेट कर रहा होगा कि बारिश ख़त्म हो जाए ना। बारिश कम हुई है, मेरे पास रेन जैकेट है, हमेशा होता है गाड़ी के अंदर। और चलते हैं अंदर, देखते हैं क्या है। शायद अभी बंद ही हो गया हो। टिकट अवेलेबल है या नहीं है देखते हैं।
تو بھائی بارش کی وجہ سے ان لوگوں نے کینسل کیا ہوا ہے، لیکن کوئی پرابلم نہیں ہے کیونکہ مجھے ایئرپورٹ پر فیملی کو لینے واپس آنا ہے 2 ہفتے کے بعد نا. تو اگر ویدر اچھا ہوگا تو میں جلدی آ جاؤں گا اور ایک شارٹ ٹور لے لوں گا یہاں سے. پارکنگ مل گئی ہے بھائی، بہت مشکل سے ملی ہے، اور باقی جو پرائیویٹ پارکنگ ہوتی ہے وہ $25 کی تھی، $25, $30, $35. تو ابھی یہ پبلک پارکنگ ملی ہے، لیکن پرابلم کیا ہے، اس کے اندر کوائن ڈلتے ہیں وہ اس میں کارڈ بھی ڈلتا ہے شاید. یہ چلتا ہے کس طرح، لیکن اس کے اندر کوائن اور کارڈ دونوں چلتے ہیں. تو دیکھتے ہیں ہے کیا. $1.75 پر آور. یہ پارکنگ جیسے بنائی ہوئی پرائیویٹ پارکنگ لگ رہی ہے، یہ گورنمنٹ کی ہے لیکن پرائیویٹ ہی لگ رہی ہے. دیکھو اس کے چارجز کتنے ہیں، 2 آور کے $20، 4 آور کے $25، 6 آور کے $30. تو یہ پرابلم ہے. لیکن یہ کیا ہے، ویکینڈ ہے نا اور بہت رش ہے، فیسٹیول بھی چل رہا ہے، جا کے دیکھتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ پارکنگ فل ہوتی ہے، اسٹریٹ پارکنگ فل ہوتی ہے. لیکن اسٹریٹ پارکنگ مجھے مل گئی ہے، لیکن اسٹریٹ پارکنگ کا پرابلم ہے، کوائن چاہیے، کارڈ نہیں چل رہا. تو موبائل کے اندر ایپ ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوں میں، میرے پاس تھی پہلے لیکن ریموو ہو گئی ہے. یہ parkmobile.com، یہ بھی موبائل کے اندر انسٹال کر رہا ہوں، پھر پے کرتا ہوں آن لائن. موبائل کے اندر ایپ ڈال دی ہے یہ والی، اس میں ایسی ہے یہ، اور اس کے اندر سارے زون نظر آ رہے ہیں. دیکھا آپ کو، اب اس کا زون کیا ہے، 80139. تو 80139 شو کر رہا ہے. تو ادھر ٹائپ کر دو 80139 سرچ، یہ آ گیا. ٹھیک ہے، میکس 9 گھنٹے کی پارکنگ ہے. سائن ان، میرے پاس اکاؤنٹ آلریڈی ہے. یہ رائٹس ہے، اور میڈل بیچ کی ڈاؤن ٹاؤن میں مین جو روڈ ہے نا وہ اوشین بولیورڈ ہے. آپ جب بھی آؤ تو اوشین بولیورڈ پر آؤ، اور 15 ایوینیو ادھر سے ہی سب گیم شروع ہوتا ہے سارا. بچوں کے بہت اچھے اچھے یہاں پر ہے رائڈز ہے. میں پہلے ادھر آ چکا ہوں 2-3 دفعہ، تو ساری رائڈس میں نے انجوائے کری ہوئی ہے. اس دفعہ صرف میں ایئرپورٹ پر ڈراپ کرنے آیا تھا کڈس کو، بچوں کو، اور تھوڑا اب اتنا ڈرائیو کر کے آئے تو تھوڑا ادھر گھوم پھر لیتے ہیں اور ایک ویڈیو بنا لیتے ہیں تاکہ آپ لوگ بھی دیکھ لو مڈل بیچ. اگر آپ لوگ ادھر قریب میں رہتے ہو ساؤتھ کیرولینا میں تو بیسٹ پلیس ہے یہاں پر گھومنے پھرنے کی، کیونکہ آپ قریب پڑتا ہے. جو ادھر کے ہے ایسٹ کوسٹ کے ہیں ان کو قریب پڑتا ہے یہ، اور صاف ستھرا ہے، بہت اچھی جینٹری ہے. یہ چیک کرو کیسی زبردست بائک بولو یا گاڑی بولو، آئی ڈونٹ نو. اور ماسک وغیرہ بھی ادھر ضروری نہیں ہے اب، تو جس وجہ سے پبلک بہت نکل آئی ہے. اور پہلے تو آئے تھے لاسٹ ٹائم اتنا رش نہیں تھا، لیکن اب تو سمجھو کہ نارمل ہو گیا ہے اور بہت پبلک ہے.
لیکن بہت دھوپ ہے آج, بہت دھوپ ہے, اور ادھر کوئی فیسٹیول بھی چل رہا ہے جس کی وجہ سے ادھر آج پارکنگ ہی نہیں مل رہی تھی. ویل کے بہت قریب آ گیا ہوں میں, اور یہ ویل بہترین ہے, اور ویل سے ویو تو ایکسیلنٹ ہے. اور یہ بیچ کا کلر چیک کرو, جیسا لگ رہا تھا کہ وال آئی ہے, لیکن جب قریب جا کے دیکھا تو بالکل ہی بیچ بہترین ہوا ہوا ہے یار, ایک دم بلو ہوا ہوا ہے. آئی لائک اٹ. سوشل ڈسٹینس, چیک مائی بیچ .com. آنے سے پہلے بھائی چیک مائی بیچ .com پر سب چیزیں چیک کر کے آنا. اوکے گائز, ہائے میں تو یہاں پر بیچ کے سے پلان سے نہیں آیا تھا, تو میرے پاس کوئی بیچ کی ڈریسنگ بھی نہیں ہے. میں تو رینڈم جینس وغیرہ پہنی ہوئی ہے میں نے, اور دیکھتے تھوڑا انجوائے کرتے ہیں. کیپ ہاؤ ڈیوز, اچھا ہے یار, صاف ستھرا بیچ ہے یار, ہمارے لیے تو بہت اچھا ہے. میں میامی گیا تھا, میامی سے بیٹر ہی ہے مجھے یہ لگ رہا ہے, کیونکہ میامی میں بہت وہ تھا اپنا گندگی بہت تھی, کچرا بہت تھا. یہ دیکھو کتنا اچھا ہے, کتنا ڈسپلن سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ رینٹ پر ہوتی ہے, یہ چیئرس ٹیبلس وغیرہ رینٹ پر ہوتی ہے. اسکائی ویل میڈل بیچ کی بکنگ شروع ہو گئی ہے, لوگ جانا شروع ہو گئے. تھوڑے دیر پہلے بند تھا, تو ابھی اسٹارٹ ہو گیا لگتا ہے. یہ بولتے ہیں براڈ واک بھی بولتے ہیں, ڈاؤن ٹاؤن بھی بولتے ہیں اس میں. تو چلو ذرا واک کرتے ہیں. بہت گرمی ہے بھائی, اپنے کو تو برداشت ہی نہیں ہو رہی. واپس چلو, اپنا ٹور ہو گیا کمپلیٹ. بہت بری حالت ہے یار, بہت زیادہ گرمی ہے. مجھے دبئی کی یاد آ رہی, اتنا پسینہ کبھی نہیں آیا جتنا آ گیا نا. چلو ابھی میں پارکنگ بھی ڈالی تھی نا, وہ پارکنگ بھی کینسل کریں نا ہم لوگ. پھر دیکھ لیتے ہیں کتنا بل بنا ہے. لیٹس سی. کدھر ہے آپشن پارکنگ کا؟ ٹھیک ہے بھائی, یہ 827, اس کو کرے گا اسٹاپ. آر یو شیور یو وانٹ to stop your parking session? Yes. No activity history. چیک کرو یار, صرف چیک کرو یار. 26 منٹ میں نے پارکنگ کری, اور میری گاڑی کا نمبر کاسٹ 70 سینٹس اور ٹرانزیکشن فی 35, $1.5 یار. اور کیا چاہیے آپ کو یار زندگی میں, کیا چاہیے یار؟ بہترین پارکنگ, کمفرٹیبل پارکنگ. یہ پارکنگ میں نے $1 میں کھڑی کری ہے, $1 میں پارکنگ کری میں نے. اندر $25 میں پارکنگ ہو رہی ہے. اس کا مطلب کیا ہو گیا, $24 مجھے بچ گیا نا. اب ہم لنچ کریں گے $24 کا. اوکے, خرچہ تو کرنا ہی ہے لیکن اسمارٹ وے میں. لیٹس گو گائز.
कोई फेस्टिवल हो रहा है जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा रश है यहाँ पर। और लाइन चेक करो कितनी है, कॉन्सर्ट है रात को आज। और रश चेक करो लाइन से कितना है, उसकी वजह से इतनी पब्लिक आई हुई है। कॉन्सर्ट है शाम में, उसकी वजह से अभी से लाइन लगी हुई है। ये है इसका शॉर्ट ट्रिप होता है, इंट्रो ट्रिप बोलते हैं इसको। 2 to 3 माइल्स है, $20 और फ्यूल चार्जेस 250, एयरपोर्ट फी 113, तो टोटल 23 समथिंग बना। बहुत चीप है ये मेरे हिसाब से। आई डोंट थिंक सो यूएसए में कोई इतने चीप में होगा। कितने 70 दिरहम्स हो गए, आई डोंट थिंक सो। ये मेरे साथ कपल है, ये डीसी से वाशिंगटन से आए हुए राइट पर, वो अलग है। तो देखो लोग डीसी से न्यूयॉर्क से भी आते हैं, क्योंकि इस मिडल ईस्ट पर ये फ़ायदा है। अच्छा, इधर हेलीकॉप्टर राइड्स, एरोप्लेन राइड, इस तरह की चीज़ें बहुत रिजनेबल है, क्योंकि यहाँ पर टैक्स कम है और यहाँ पर टूरिज्म के लिए सब कुछ क्या हुआ है। चलो जाके देखते हैं कैसा लगता है।
गाइस अब घर जा रहा हूँ मैं, तकरीबन 2 आवर 15 मिनट्स की ड्राइव है मेरी यहाँ से। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सपोर्ट के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें।